बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। जनाब, उस तहरीक का आगाज़ हो गया है जिसके लिए शायद मैं और आप पिछले कई महीनों से इंतज़ार में बैठे हुए थे कि ताकतवर की ताकत इतनी है कि अदलिया उस तरीके से काम नहीं करती भी नज़र आ रही, और ऐसा लग रहा था PDM की हुकूमत में कि तमाम की तमाम जमातों को सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ पर फोकस था कि किसी तरह पाकिस्तान की बर्बादी में अपना थोड़ा बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन डाल सकें, पाकिस्तान का मज़ीद बेड़ा गर्क करने में थोड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन डाल सकें। सिवाय एक पहली तकरीर के जिसमें शहबाज शरीफ साहब ने यह कहा था कि मैं ये भी कर दूंगा, मैं वो भी कर दूंगा, मैं पाकिस्तान के पता नहीं ज़मीन और आसमान के कलाबे मिला के पाकिस्तान की आवाम को वो रिलीफ दे दूंगा शायद तारीख में किसी ने भी नहीं दिया होगा। जो इमरान खान साहब 4 साल के अंदर जो नुकसान कर गए उसकी हर तरीके से भरपाई मैं करूंगा, मैं बिजली के इतने यूनिट कर दूंगा, डार साहब कहते थे मैं डॉलर इतना कर दूंगा, जो कुछ भी करना था। इन्होंने जिस तरह 16 महीने में पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया तो हम हैरान थे कि कोई तगड़ी आवाज़ उठ नहीं पा रही। इवन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक तगड़ी आवाज़ उठी ज़रूर थी और बहुत भरपूर तरीके से उठ रही थी और उसने बहुत ज़बरदस्त तरीके से पेनिट्रेट भी कर लिया था। फिर ऐसे में साने 9 मई का जो वाक़या हुआ उसके बाद हर चीज़ रिवर्स हो गई। एक जगह पे 4 से ज़्यादा बंदों को खड़ा होना तक मना कर देगा और फिर वो ऐसे ऐसे अफराद अंदर चले गए जिनसे मुतल्लिक कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। फिर उसका डर और खौफ ऐसा रहा कि लोगों ने कहा कि एहतजाज करने का भी कोई फ़ायदा नहीं, ये ना हमें ही अंदर दे दिया जाए। जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन थी, हाँ, जिन्होंने ताकत लड़ाई, जिन्होंने अहकामात दिए, जिन्होंने फॉरेंसिक प्रूफ्स दिए, जिन्होंने सब कुछ दिया, उनसे मुतल्लिक नहीं बात करो। उनको तो क्या पता कि पुलिस जब ऑपरेशन करती थी वो किस तरीके से करती। तो लग रहा था कि जैसे पाकिस्तान में अब बेसरो सामानी है, अब कोई भी हमारे साथ कुछ भी कर ले हम नहीं बोल पाएंगे, हम कुछ भी नहीं कर सकेंगे। अखबार में 1/4 ऐड ज़रूर आए कि जनाब हमारा मुतालबा है चीफ जस्टिस पाकिस्तान से, हमारा मुतालबा है आर्मी चीफ से, हमारा मुतालबा है उस वक्त के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से। कभी किसी ने कुछ सुनी नहीं, ना कुछ ऐसा हो रहा था, बल्कि मज़ीद हम जैसे कि पस्ती की अता गहराइयों के अंदर ही जाते हुए नजर आए। तो वो जो आवाज़ जिससे मुतल्लिक मैं आपको प्रेडिक्ट कर रहा था कि ये वकला ही हैं जो इस मामले को, इस सिचुएशन को लीड करते हुए जा सकते हैं, क्योंकि हमने 2009 के अंदर देखा है, 8-9 के अंदर वकला तहरीक के अंदर हमने ये तमाम चीज़ें ज़रूर देखी हैं कि जिस तरह वकला ने लीड किया, फिर जिस तरह सुप्रीम कोर्ट को बहाल कराया गया, उसके बाद अब भी यही उम्मीद थी। हाँ, उस वक्त के शेर अब काफ़ी बूढ़े हो चुके थे लेकिन जान उनके अंदर बहुत ज़्यादा थी, और ये वजह थी कि आज 7 तारीख और परसों 9 पाकिस्तान बार की तरफ से एहतजाज है, और अब ये तहरीक का जो पहले ग्रुप है ना, कन्वेंशन शुरू हो चुके हैं। तो आज कन्वेंशन हुए जी, और उस कन्वेंशन में बाकायदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहायत सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की गई, बल्कि कुछ मौके पे मैं कह दूँ कि बड़ी नंगी ज़ुबान इस्तेमाल कर दी गई है। अब पूरा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को शोल्डर मोड़ा दिया गया है कि सर आप खड़े हों, हम आपके साथ खड़े हैं। और पता चल रहा था इतनी दबंग तकरीरें पेशावर में भी हुई हैं और लाहौर में भी हुई हैं। ये आगाज़ हो चुका है जी, अब ये तहरीक है, अब ऑन ग्राउंड चल रही है। मुझे नहीं पता इसका रुख किस तरफ होना, लेकिन बहरहाल ये चल रही है और अब मुतालबा कर रहे हैं, बल्कि बड़ा ओपन मुतालबा कर रहे हैं। और घर कहा जा रहा है कि उमर अता बंदयाल साहब आपको इससे बेहतर है घर चले जाना चाहिए अगर आप ये मुश्किल फ़ैसले नहीं कर सकते। तो बहुत सख्त ज़ुबानें इस्तेमाल की गई हैं और उमर अता बंदयाल को मुझे ऐसा लगता है कि हल्ला शेरी भी दी गई है। अब देखते हैं उनके खून में गर्मी कितनी है, वो ये हरारत कितनी महसूस करते हैं, ये ईंधन उनको कितना ज़्यादा देता है कि क्या वो वाकई ये कुछ मुश्किल फ़ैसले जिसमें तौहीन अदालत के पंजाब और KP में इलेक्शन के हवाले से, जिसमें फ़ौजी अदालतों के हवाले से, जिसमें नैब तरमीम के हवाले से, ये वो तशनगियाँ हैं जो एक मजबूत और फैसला कुन फैसला चाहते हैं कि जो पाकिस्तान की एक लाइन को सेट कर सके। और अब ये आवाज़ें इतनी तगड़ी हैं, बाकायदा यकीन दिलाया गया जी नवाज़ों के ज़रिए कि आप बेझिझक होकर फैसले दें, हम आपके साथ खड़े हैं। एतजाज़ हसन, लतीफ़ खोसा, हामिद खान क्या कह रहे हैं जी, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल फैसले करके जाएँ। एतजाज़ हसन साहब कह रहे हैं वो ये तीनों फैसले करके जाएं, चाहे वो हमारे खिलाफ ही क्यों ना हो। ये एतजाज़ हसन साहब ने आज के खिताब में कहा, उन्होंने कहा फ़ौजी अदालतों के खिलाफ केस का फैसला करके जाएं, बार बार दरख्वास्त कर रहा हूँ, फ़ौजी अदालतों के खिलाफ केस का फैसला करके जाएं। अचानक खामोश हो गए ना उमर अता बंदयाल साहब इसके ऊपर, बस ये कह दिया कि बस ट्रायल नहीं होगा। हालांकि मेरे पास इतलात है कि ट्रायल हो रहा है या नहीं भी हो रहा, मुझे नहीं मालूम इसका, लेकिन अगर मेरे पास ये इतलात है कि ऐसा हो रहा है, फजूल में अंदर रख के क्या करना, तो कुछ ना कुछ हो रहा है तो अंदर रखा हुआ है ना। तो बहरहाल उन्होंने कहा फौजी अदालतों का फैसला करके जाएं। बहुत कम लोगों को ऐसे मौके मिलते हैं कि वो तारीखी फैसले करके जाएं। नाजुक वक्त है, आइन पर हमले हो रहे हैं, अदालतें बेतौकीर हो रही हैं, अदालतें हुक्म देती हैं गिरफ्तार नहीं करना, फिर भी पकड़ लिया जाता है सर। और साथ उन्हें बोला सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर ये लोग भी जिसको मर्जी शामिल कर ले, मेरा ख्याल एस्टेब्लिशमेंट को कह रहे हैं, उन्हें कहा सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर ये लोग अमल नहीं होने देते। ये एतजाज़ हसन साहब कह रहे हैं
کہ چیف جسٹس صاحب آخری چند دن رہ گئے ہیں، 6-7-8 دن رہ گئے ہیں، آپ کو تگڑے ہوں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ فیصلے دے کے جائیں، کر کے جائیں. تو مطلب بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں، اور تاریخ نے یہ موقع آپ کو پھر نہیں دینا. حامد خان صاحب نے کہا ہے چیف جسٹس صاحب کو کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہمت کر کے پنجاب الیکشن میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے. اگر چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہمت کر کے پنجاب الیکشن میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے تو وکلا ان کے ساتھ کھڑے ہوتے. اور اب بھی وقت ہے. حامد خان پورا گروپ ہے سر، ہمیشہ یہی سنا نا، حامد خان گروپ چل رہا ہے سپریم کورٹ کے اندر، یا آسما جہانگیر گروپ چل رہا ہے. یہ پوری وکلا برادری ہے جی، یہ پوری وکلا برادری ہے. حامد خان ایک شخص کا نام نہیں ہے. اچھا جی، اب بھی وقت ہے، کر لیں. لطیف کھوسا صاحب کہتے ہیں کہ ایک دفعہ چودھری پرویز الہی کے کیس میں ہائی کورٹ توہین عدالت میں سزا دے دے تو کوئی پولیس والا غیر قانونی احکامات نہیں مانے گا. مطلب ہر طریقے سے عمر عطا بندیال صاحب کو یہ یقین دلایا جا رہا ہے، ان کو بتایا جائے کہ سر ساڈا موڈا تاڑے نال ہے، تو اسی چک کے رکھو. امید تو ملی ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ عمر عطا بندیال صاحب کو یہ ایندھن کی شکل اختیار کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. بہرحال یہ آواز بھی میرا خیال ہے وکلا برادری نے تھوڑا دیر سے ہی دی ہے. اگر 1-2 مہینے پہلے دے دے تو شاید ان سب چیزوں کا فیصلہ بھی ہو چکا ہوتا. لیکن بہرحال وہ آواز بلند ہونا شروع ہو گئی الحمدللہ. یہی وجہ تھی کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں پی ٹی آئی کی ٹکٹیں بھی اب وکلا کو دوں گا، میں پی ٹی آئی کی ٹکٹیں بھی اب وکلا کو دوں گا. یعنی وکلا کو دبانا اتنا آسان کام نہیں ہے نا، کیونکہ یہ فورس بڑی زبردست اور تگڑی ہے. اور ان کو پتہ کہ اس کو پازیٹیو طریقے سے اس کالے کوٹ اور کالی ٹائی کو لے کے کیسے چلنا ہے. تو میں نے بولا کہ وہ بزرگ ہیں، وہ اس وقت کے شیر تھے، اب بزرگ ہو گئے لیکن شیروں میں جان بڑی ہے. لطیف کھوسا چھوٹی آواز نہ سمجھے گا، اعتزاز احسن چھوٹی آواز نہ سمجھیے گا، حامد خان چھوٹی آواز نہ سمجھیے گا. اور جنہوں نے کل کراچی سے باقاعدہ طور پر سندھ کے حوالے سے، سندھ بار نے جو درخواست دی ہے نا فوجی عدالتوں کے حوالے سے، کہ وہ سندھ چیپٹر ہے، وہ وکلا کا سندھ چیپٹر ہے، وہ اس تحریک کا سندھ چیپٹر ہے، وہ اب آگے چلنے کے پلان کے اندر ہیں. تو یہ اب فورس دوسری طرف سے اکٹھی ہو رہی ہے. اچھا جی، دوسری طرف عوام کو امید تھی، لالی پاپ بھی نہیں دیا سر. انہوں نے پہلے عوام کو متعلق کہا کہ بھائی بجلی بلوں میں ہم تھوڑا ریلیف دے سکتے ہیں، مگر ریلیف کیا تھا؟ آئی ایم ایف نے وہ ریلیف ہی ریجیکٹ کر دیا. نہ صرف وہ ریلیف ریجیکٹ کیا تو انہوں نے کہا دوبارہ کوئی پلان دیتے ہیں. تو دوبارہ پلان دیا جی، جو آئی ایم ایف نے منظور کیا، وہ کہا جی 200 یونٹ استعمال کرنے والوں کی جی منظوری دی گئی ہے. جو افراد 200 یونٹ استعمال کرتے ہیں ان کے بلوں میں ایک ساتھ کر دی جائیں گی. اچھا بھائی 200 یونٹ کا تو بل ہی اتنا نہیں ہوتا. اور آپ کو پتا ہے پورے پاکستان میں 200 یونٹ استعمال کرنے والے کتنے افراد ہیں؟ صرف 10%. زیادہ استعمال کرنے والے ہیں 400 یونٹ، جن کا ایک ٹی وی، گھر میں 2 بلب، 2 پنکھے چل جاتے ہیں، ان کا ہے 400 یونٹ. اور وہ ہیں 71%. یعنی 71% کو لالی پاپ بھی نہیں ہے. 200% والے تو ہے ہی نہیں. میں کہہ رہا ہوں سر 10% ہیں. وہ کسی گوٹ کے اندر کہیں کوئی بیٹھا ہو تو بیٹھا ہو، جس کا میٹر بھی کاٹ رہے ہیں، کسی نے نہیں آنا. تو بہرحال یہ لالی پاپ بھی نہیں تھا، اور کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ہے بجلی کے بلوں کے اندر. تو یہ بات طے ہو گئی. ہاں یہ خوش آئند چیزیں پتہ چلا کہ جو آپریشن شروع ہو چکے ہیں پشاور میں بھی اور دیگر شہروں کے اندر بجلی چوروں کے خلاف. یہ خوش آئند چیز ہے، میں رسپیکٹ کرتا ہوں اس سٹیپ کی. اور یہ سب چیزیں ہیں. آگے سن لیں جی. ادھر نون لیگ کے نا ایک رہنما ہیں، بلکہ فرسٹ گریڈ کے لیڈروں میں بھی آتے ہیں، جاوید لطیف صاحب. انہوں نے نیا کٹا کھولا، بلکہ کٹا کا کھولا مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کا راستہ ہی بند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ ادھر مسالت کی خبریں چل رہی ہیں، وہ میرے خیال ہے نواز شریف کا راستہ روک رہے ہیں. وہ کہتے ہیں، اور بلکہ مجھے تو لگتا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو دھمکیاں دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جاوید لطیف صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں ماڈل ٹاؤن میں، اس لیے چھوٹی پریس کانفرنس نہیں، مسلم لیگ نون کا دفتر ہے وہ کہتے ہیں کہ جب حکومت میں آئیں گے تو میں نواز شریف کو کہوں گا کہ جن لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ میں ہمارے خلاف سازش کی تھی، یعنی باجوہ صاحب، جنرل فیاض، انہی پہ الزام دیتے ہیں نا، جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ میں ہمارے خلاف سازش کی تھی ان کے خلاف کارروائی کریں. انہیں معافی نہیں ملنی چاہیے، انہیں سزا ملنی چاہیے. اچھا جی، وہ کہتے ہیں میرا سب سے پہلا مطالبہ یہ ہوگا. او بھائی ادھر شہباز شریف کیا کہہ رہا ہے، آپ مالٹن میں بیٹھ کے پریس کانفرنس میں کیا کہہ رہے ہیں. ادھر نواز شریف صاحب کو منایا جا رہا ہے کہ آپ نے خبردار کوئی بات نہیں کرنی، بیانیہ اور کسی قسم کے بنا لیجیے گا. اس طرح کی آپ نے کوئی بات نہیں کرنی، نہ ججز کے متعلق بات کرنی ہے، نہ ادارے کے افسران سے متعلق بات کرنی ہے. مجھے نہیں پتا یہ کیا کر رہے ہیں. یا تو شہباز شریف صاحب کو پوچھ لیں، یہ تو مشرف صاحب کی سزا دلانے میں بھاگ گئے تھے، ان کی یہ پوزیشن ہو چکی تھی، یہ ادھر بھی نہیں کھڑے ہو سکے تھے.
اور اب جاوید، میرا خیال ہے جاوید لطیف صاحب کا ایکسکلوسیو کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونا ہے، میرا خیال ہے وہ اپنی ایگزسٹنس ذرا کچھ حاضری وغیرہ برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ بہرحال ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور جگہ پہ بھی بولا، ان کے بیانیے تک میں پھوٹ ہے۔ دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے عالمی اسٹیبلشمنٹ اور دیگر ممالک نے نا بیچ میں آ گئے اور عمران خان کی رہائی کے لیے زور دینا شروع کر دیا۔ عالمی اسٹیبلشمنٹ اور دیگر ممالک عمران خان کی رہائی کے لیے آ گئے۔ بھائی یہ تو کہتے تھے عمران خان صاحب نے دیگر ممالک کے ساتھ تعلقات خراب کر دیے، یہ تو کہتے تھے عمران خان صاحب کے فورن کے معاملات اتنے پور تھے، دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستان کے تعلقات ہیں ان سب کا بیڑا غرق کر دیا۔ بھائی اگر وہ ممالک ناراض تھے پاکستان سے تو عمران خان کی رہائی کے لیے کیوں آ گئے بیچ میں؟ تو یہ آپ اس وقت جھوٹ بول رہے تھے یا آپ اس وقت جھوٹ بول رہے ہیں؟ یہ ان کی حالت ہے۔ ابھی دیکھیے گا ان کی حواس باختہ ہو کر یہ ہذیان بکیں گے، یہ ہذیان بکیں گے، ان کے منہ سے بہت کچھ نکلے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔